नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि समीइल अलीम मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सूरतुश शुअरा बामानी बामुहावरा तर्जमा और तशरीह। पहले बामानी तर्जमा आयत नंबर 69। वातलो आप तिलावत कीजिए अलैहिम उन पर यानी कुफ़ार मक्का पर नबा ख़बर इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की। आयत नंबर 70। इस जब काला उसने कहा ले अबी है अपने बाप से व कौम ही और अपनी कौम से माँ किस चीज़ की ताबुदून तुम इबादत करते हो। आयत नंबर 71। कालू उन्होंने कहा नअबुदु हम इबादत करते हैं असनामन बुतों की फ़नज़ल्लु पस हम हमेशा रहेंगे लहा उनकी आकिफ़ीन ताज़ीम इबादत करने वाले। आयत नंबर 72। काला इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया हल क्या यसमाउनकुम वो सुनते हैं तुम्हारी पुकार को इज़ जब तदून तुम उनको पुकारते हो वो तुम्हारी पुकार को सुनते हैं। आयत नंबर 73। आओ या यनफ़उनकुम वो नफ़ा देते हैं तुमको आओ यज़ुर्रून या वो नुकसान देते हैं नफ़ा नुकसान तुम्हें दे सकते हैं। आयत नंबर 74। कालू कहने लगे बल नहीं बल्कि वजदना हमने पाया आबाअना अपने बाप दादा को कज़ालिका इसी तरह यफ़अलून वो करते थे यानी वो भी इन्हीं की इबादत करते थे इसलिए हम भी करते हैं। आयत नंबर 75। काला इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया अफ़रअयतुम क्या फिर तुमने देखा मा जिन की कौन तुम हो तुम ताबुदून इबादत करते। आयत नंबर 76। अंतुम तुम व आबाउकुम और तुम्हारे बाप दादा व आबाउकुमुल अक़दमून और तुम्हारे बाप दादा पहले। आयत नंबर 77। फ़इन्नहुम पस बिलाशुबा वो अदुव्वुल्ली दुश्मन हैं मेरे इल्ला सिवाय रब्बुल आलमीन के अलावा तुम मेरे सारे दुश्मन हो। आयत नंबर 78। अल्लज़ी वो ज़ात जिसने खालकनी मुझे पैदा किया फ़हुवा पस वही यहदीन मेरी रहनुमाई करता है। आयत नंबर 79। वल्लज़ी और वही ज़ात है हुवा वो युतिमुनी मुझे खिलाता भी है व यस्कीन और मुझे पिलाता भी है। आयत नंबर 80। वाइज़ा और जब मरीज़ तो मैं बीमार होता हूँ फ़हुवा वही ज़ात यशफ़ीन मुझे शफ़ा देती है। आयत नंबर 81। वल्लज़ी और अल्लाह ही वो ज़ात है युमीतुनी वो मुझे मारेगा सुम्मा फिर युहयीन दोबारा ज़िंदा करेगा। आयत नंबर 82। वल्लज़ी और वही ज़ात है जिससे अतमाओ मैं उम्मीद रखता हूँ ऐ यगफ़िरा ये कि वो बख्श देगा ली मुझे खतीअती मेरी ख़ताएँ यौमुद्दीन जज़ा के दिन रोज़े जज़ा। अब बामुहावरा तर्जमा और उसकी तशरीह। आयत नंबर 69। वतलु अलैहिम नबा बनी इब्राहीम ए नबी अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम इन कुफ़ार मक्का को इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ख़बर सुनाइए। आयत नंबर 70। इज़ काला ले अबी है व कौम ही मा ताबुदून जब इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपने बाप और अपनी कौम से कहा कि तुम क्या पूजते हो। आयत नंबर 71। कालू नअबुदु असनामन फ़नज़ल्लु लहा आकिफ़ीन तो वो कहने लगे हम बुत पूजते हैं और हम हमेशा उन्हीं के मुजावर हैं यानी रात दिन उनकी इबादत करते हैं। आयत नंबर 72। काला हल यसमाउनकुम इज़ तदून इब्राहीम अलैहिस्सलाम फरमाने लगे क्या वो तुम्हारी पुकार को सुनते हैं जब तुम उनको पुकारते हो। आयत नंबर 73। औ यनफ़उनकुम
او یضرون، کیا وہ تمہیں نفع دیتے ہیں یا کوئی نقصان پہنچاتے ہیں؟ یعنی اگر تم ان کی عبادت چھوڑ دو تو کیا وہ تمہیں کوئی نقصان پہنچائیں گے؟ آیت نمبر 74، قالوا بل وجدنا آباءنا کذالک یفعلون، تو وہ کہنے لگے نہیں بلکہ ہم نے اپنے باپ دادا کو ایسے کرتے ہوئے پایا، وہ اسی طرح کرتے ہوتے تھے، یعنی ان بتوں کی پوجا کرتے تھے ہمارے باپ دادا، تو اس طرح ہم بھی کر رہے ہیں۔ جب وہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے سوال کا کوئی معقول جواب نہ دے سکے تو یہ کہہ کر چھٹکارا حاصل کر لیا، جیسے آج بھی لوگوں کو قرآن حدیث کی بات اگر بتلائی جائے تو یہی عذر پیش کیا جاتا ہے کہ ہمارے خاندان میں تو ہمارے آباء و اجداد سے یہی کچھ ہوتا آیا ہے، یعنی ہمارے علماء یہی کرتے ہیں، ہمارے علامہ فہمہ قاری صاحب مولوی صاحب یہی کرتے آئے ہیں، ہم ان کو نہیں چھوڑ سکتے۔ آیت نمبر 77، فَإِنَّهُمْ عَدُوٌّ لِّي إِلَّا رَبَّ الْعَالَمِينَ، تو بلا شبہ وہ میرے دشمن ہیں۔ ابراہیم علیہ السلام فرمانے لگے کہ تم اور تمہارے باپ دادا تم دشمن ہو سوائے رب العالمین کے، یعنی وہ دشمن نہیں بلکہ وہ تو دنیا اور آخرت میں اللہ میرا ولی ہے اور دوست ہے، تم میرے دشمن ہو۔ آیت نمبر 78، الذی خلقنی فہو یہدین، ابراہیم علیہ السلام فرمانے لگے میرا اللہ وہ ہے جس نے مجھے پیدا کیا، فہو یہدین، پھر وہی میری رہنمائی کرتا ہے، یعنی دین و دنیا کے مصالح اور منافع کی طرف میری رہنمائی کرتا ہے۔ آیت نمبر 79، والذی هو یطعمنی ویسقین، میرا اللہ وہ ہے جو مجھے کھلاتا بھی ہے اور مجھے پلاتا بھی ہے، یعنی مختلف قسم کے رزق پیدا کرنے والا اور جو پانی ہم پیتے ہیں اس کو مہیا کرنے والا بھی وہی اللہ ہے، کھلاتا بھی ہے اور پلاتا بھی ہے۔ آیت نمبر 80، وَإِذَا مَرِضْتُ فَهُوَ يَشْفِينِ، اور ابراہیم علیہ السلام فرمانے لگے کہ جب میں بیمار ہوتا ہوں تو وہی اللہ مجھے شفا بھی دیتا ہے، بیماری کو دور کر کے شفا عطا کرنے والا بھی میرا اللہ ہے، یعنی دعاؤں میں شفا کی تاثیر بھی اسی کے حکم سے ہوتی ہے، ورنہ دعائیں بھی بے اثر ہوتی ہیں۔ بیماری بھی اگرچہ اللہ کے حکم اور مشیت سے آتی ہے لیکن اس کی نسبت اللہ کی طرف نہیں کی بلکہ اپنی طرف کی، فرمایا کہ یہ گویا اللہ کے ذکر میں اس کی ادب و احترام کے پہلو کو ملحوظ رکھا۔ آیت نمبر 81، والذی یمیتنی ثم یحیین، اور فرمانے لگے کہ میرا اللہ وہ ہے جو مجھے موت دے گا اور پھر مجھے زندہ کرے گا، زندہ بھی مجھے وہی کرے گا، یعنی قیامت والے دن جب وہ سارے لوگوں کو زندہ فرمائے گا تو مجھے بھی زندہ کرے گا۔ آیت نمبر 82، والذی اطمع ان یغفر لی خطیئتی یوم الدین، اور میرا اللہ تو وہ ہے جس سے میں امید رکھتا ہوں کہ روز قیامت میری تمام خطائیں بخش دے گا۔ یہاں امید یقین کے معنی میں ہے، کیونکہ کسی بڑی شخصیت سے امید یقین کے مترادف ہی ہوتی ہے، اور اللہ تعالیٰ کا تو کائنات کی سب سے بڑی ہستی ہے، اس سے وابستہ امید یقینی کیوں نہیں ہوگی؟ اس لیے مفسرین کہتے ہیں کہ قرآن مجید میں جہاں بھی اللہ رب العزت کے لیے عصا کا لفظ استعمال ہوا ہے وہ یقین کے ہی مفہوم میں ہے۔ خطیئتی اگرچہ واحد کا صیغہ ہے لیکن خطایا جمع کے معنی ہے۔ انبیاء کرام علیہم الصلاۃ والسلام اگرچہ اللہ کی حفاظت میں ہوتے ہیں اس لیے ان سے کسی بڑے گناہ کا صدور ممکن نہیں، پھر بھی اپنے بعض افعال کو کوتاہی پر محمول کرتے ہوئے بارگاہ الہی میں اپنے اللہ کے دربار میں عفو کے معافی کے طلبگار ہوں گے۔ واللہ عالم بالصواب، وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔